السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا حضرات علماء کرام محترم صدر اجلاس نوجوانان اسلام پیارے بچوں عنوان ہے احترام انسانیت واٹ از دا میننگ آف انسانیت انسانیت کس کو کہتے اس کو انگلش میں ہم لوگ ہیومینٹی بولتے ہیومینٹی اور یہ لفظ انس سے بنا ہے انس انس کا مطلب سمجھاؤں کتا ہے بلی ہے آپ اگر اس کو بلائیں بھاگے گا لیکن اگر بلی کے سامنے دودھ رکھ دیں کتے کے سامنے روٹی ڈال دیں اور ایسا بار بار کریں تو وہ آپ کو دیکھ کر بھاگے گا نہیں بلکہ وہ آپ کو دیکھ کر آپ کے قریب آ جائے گا دیٹ از کالڈ انس یہ لفظ انس سے بنا ہوا لفظ ہے انسان جس کو انسان کا مطلب سمجھ میں آیا ہیومینٹی اور احترام کا مطلب ہوتا ہے دیکھو دو لفظ آتے ہیں ایک آنر عزت دینا ہم آپ کو عزت دیں اس کو کہتے ہیں آنر اور ہم آپ کا رسپیکٹ کریں تو یہ احترام تو گویا کہ ایک ہوتا ہے آنر عزت دینا اور ایک ہوتا ہے رسپیکٹ احترام کرنا تو گویا کہ احترام انسانیت کا ترجمہ ہوا دا رسپیکٹ آف ہیومینٹی یعنی احترام انسانیت یہ تو عنوان کی انالیسس تھی زیادہ تفصیل میں نہیں جا سکتے نہیں تو اور اچھا بھی بیان کیا جا سکتا ہے ڈائریکٹ موضوع پر آتے ہیں یعنی اسلام میں انسانیت کا کتنا احترام ہے پہلے ایک آیت سامنے رکھتا ہوں ہمارے یہاں دو چیزیں ہیں کتاب و سنت پہلے کتاب پیش کرتا ہوں ایک سوال کے ساتھ کہ مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن کون ہے کوئی جواب دے ہاں نہیں قرآن پڑھیں گے تب نہ جواب دیں گے ایسے ایٹ رینڈم تھوڑی جواب دیا جا سکتا نہیں میں قرآن کا جواب چاہتا ہوں نا آپ تو قرآن پڑھتے نہیں آپ کو سمجھ میں نہیں آتے اب پڑھتا ہوں لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَّوَدَّةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى مسلمان اس کے مقابلے میں تین مذہب کے لوگ ہیں یہود شرک کرنے والے اور نصرانی برابر ہے عجیب بات یہ کہ ایک بات تینوں میں مشترک ہے یہ یہود کہتے ہیں عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں یہ کہتے ہیں اللہ اوتار لیتا ہے یہ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام سن آف گاڈ ہے ایک چیز میں تو تینوں مشترک ہیں برابر ہے
तीनों मानते हैं कि भाई अल्लाह जो है ये दूसरी शक्ल में आ जाता है। अब इन तीनों मजहबों में सबसे बड़ा मजहब जो इस्लाम का और मुसलमानों का दुश्मनों कौन है, तरतीब में पहले यहूद को लाया गया है। लतजिदन्ना अशद्दन्ना से अदावत लिल्लजीन आमनुल यहूद, तुम पाओगे और जरूर भी जरूर पाओगे कि ईमान वालों के सबसे बड़े दुश्मन यहूद हैं। यह कुरान का जवाब है, एट रैंडम जवाब थोड़ी चलता है, यहां नहीं चलता, हमारे यहां नहीं चलता, मेरे पास तो नहीं चलता बिल्कुल। कुरान ने कहा कि सबसे बड़ा दुश्मन तुम्हारा यहूदी मजहब है, यहूद का मान यहूदी लोग। अच्छा, अब आइए हदीस पाक पढ़ते, चलिए हदसना से ले लेते हैं, बहुत मुश्किल होता है ना, एक आयत पढ़ना जरा आसान है लेकिन हदीस पढ़ना बहुत मुश्किल। तवज्जो मेरी तरफ हो गई, हदीस हदीस इस तरह। حدثنا يحيى بن بكير حدثنا ليس عن عقيل, एक बात बोलूं, यह अहले हदीस का इम्तियाज है कि जो बात बोलता है परफेक्ट बोलता है। पहले कुरान पेश किया गया कि सबसे बड़े दुश्मन यहूद, अब हदीस पाक। حدثنا يحيى بن بكير حدثنا ليس عن عقيل قال ابن شهاب فأخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت, चलिए इस हदीस को भी यही रहने दीजिए, एक दूसरी हदीस पहले लेते हैं। حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا عمرو بن مرة قال سمعت عبد الرحمن بن أبي ليلى قال كان سهل بن حنيف وقيس بن سعد قاعدين بالقادسية فمروا عليهما بجنازة فقاما فقيل لهما إنها من أهل الأرض أي من أهل الذمة فقالا إن النبي صلى الله عليه وسلم مرت بجنازة فقاما فقيل له إنها جنازة يهودي فقال أليست نفسا رواه البخاري في كتاب الجنائز। एक सफ़े के ऊपर पूरी रिवायत थी वो पढ़ दी गई हदसना के साथ, और ये रिवायत कहाँ है, इमाम बुखारी इसको किताबुल जनाइज में लाए, खोलेंगे तो ये इबारत, ये पूरी हदीस हदसना के साथ ऐसे मिल जाएगी आपको। अब्दुर्रहमान इब्न अबी लैला कहते हैं कि दो लोग, सहल इब्न हुनैफ सहाबी और कैस इब्न साद, ये दोनों मकाम कादिसिया में बैठे हुए थे। ये मकाम कादिसिया कहाँ है, ये जब आप मक्का या मदीना से कूफा की तरफ जाएंगे तो बीच में ये एक एरिया है कादिसिया का, और जंग कादिसिया आप तारीख में पढ़ें, तो ये दोनों वहीं मकाम कादिसिया में बैठे हुए थे, बैठे हैं दोनों। فَمَرُّوا عَلَيْهِمَا بِجَنَازَةٍ, उधर से एक जनाजा गुजरा, लोग एक जनाजे को लेकर के उधर से गुजरे, तो जनाजे को देख करके ये दोनों खड़े हो गए। कौन ये दोनों साथ, सहल इब्न हुनैफ और कैस इब्न साद, ये दोनों मुसलमान खड़े हो गए। तो उनसे कहा गया, अरे आप लोग क्यों खड़े हो गए, फकील अलहुमा इन्ना मिन अल्लाह, इधर का है ये मुसलमान नहीं है, काफिर है ये, इसके जनाजे को देखकर आप खड़े हो गए। अब ये दोनों कहते हैं, फकाला, ये दोनों बोलते हैं, इन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्रत भी जनाजतुन फकामा, के ये जो हम खड़े हुए हैं हमारे पास इस खड़े होने की दलील है। तकरीर खत्म हो गई, तकरीर खत्म हो गई, क्या समझे आप, सहाबी कोई भी अमल करता था या कोई बात बोलता था तो जब तक हदीस उसके पसे पुष्ट नहीं होती थी वो काम नहीं करता था, ना बोलता था। ये दोनों खड़े हुए, इनसे कहा गया कि ये तो काफिर का जनाजा है, ये तो मुसलमान का जनाजा नहीं, कैसे खड़े हुए, ये दोनों जवाब देते हैं कि हमारे पास इस खड़े होने की दलील मौजूद है, हमने जो ये अमल किया इस अमल पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल मौजूद है। कैसे, हदीस पेश करते, इन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्रत भी जनाजतुन, के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे और आपके पास से एक जनाजा गुजरा, फकामा, आप जनाजे को देख करके खड़े हो गए और वहां लोगों ने उसी तरीके से सवाल किया जैसे तुम सवाल कर रहे हो, उन्होंने कहा
کہ اللہ کے رسول آپ کیوں جنازے کو دیکھ کر کے کھڑے ہو گئے؟ انہا جنازت یہودین، یہ ایک یہودی کا جنازہ ہے، اور آپ کو قرآن حکیم سے معلوم ہوا کہ اسلام کا سب سے بڑا دشمن یہودی ہوتا ہے۔ بتائیے، اسلام کا سب سے بڑا دشمن مر کر کے جا رہا ہے اور ہمارا نبی بیٹھا ہوا ہے اور اس جنازے کو دیکھ کر کے کھڑا ہو جا رہا ہے، اور آپ سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول آپ اس یہودی کے جنازے کو دیکھ کر کے کھڑے ہو گئے، اور یہودی اسلام کا سب سے بڑا دشمن ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ٹھیک ہے، وہ اسلام کا دشمن ہے، سب سے بڑا دشمن ہے، یہودی ہے، الیست نفسن، کیا وہ انسان نہیں ہے؟ سو ثابت ہوا کہ اسلام میں انسانیت کا احترام کتنا ہے کہ اسلام اپنے سب سے بڑے دشمن کے ساتھ یہ رویہ جائز رکھتا ہے۔ تقریر ختم ہو گئی، قرآن حکیم، اس کے بعد سنت کی دلیل، آیت پڑھی گئی، اور اس کے بعد پوری حدیث ریفر کی گئی۔ تقریر ایک مشکل امر ہے، خطابت بہت آسان نہیں ہے، بہت ہی مشکل فن ہے۔ جی، ہم کو اپنی بات نہیں کہنی، ہم کو کتاب و سنت کا ترجمان کہا جاتا ہے، تو ہم کتاب پڑھیں اور حدیث پڑھ دیں، ہمارا کام ختم ہو گیا۔ انسانیت کا احترام آپ نے دیکھ لیا کہ نبی جس کے پیچھے زندگی بھر یہ لوگ پڑے رہے، قتل تک کرنے پر آمادہ ہوئے، عین وقت پر انہوں نے مسلمانوں کو مصیبت میں ڈال دیا تھا، جنگ احزاب کے موقع پر، کیا کیا تکلیفیں نہیں دی۔ یہ جب آتے تھے تو کیا بولتے تھے؟ السلام علیکم کے بجائے اپنی زبان کو ٹیڑھا کر دیتے تھے، لئیم بیل سے نہیں تھی، ہم قرآن کے بولتے ہیں اپنی زبان ٹیڑھی کر دیتے تھے، السلام علیکم، السلام علیکم، یعنی السلام علیکم کا مطلب سلامتی ہو تمہارے اوپر، تو یہ لام حذف کر دیتے تھے، کہتے تھے السلام علیکم، تیری موت ہو۔ یعنی یہ نبی کے اتنے بڑے دشمن تھے کہ ہمیشہ یہ السلام علیکم کے بجائے السلام علیکم بولتے تھے۔ بتائیے، اسلام کے اور نبی کے اتنے بڑے دشمن کا ایک جنازہ جا رہا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جاتا ہے کہ یہ اسلام کے سب سے بڑے دشمن، آپ کے سب سے بڑے دشمن کا جنازہ ہے، آپ کیوں کھڑے ہو گئے؟ آپ نے فرمایا کہ یہ انسان نہیں ہے، الیست نفسن، کیا یہ انسان نہیں ہے؟ اب بتائیے، اسلام میں اس سے زیادہ احترام انسانیت کی مثال اور کیا ہو سکتی ہے؟ کچھ کہنے کے لیے رہ گیا ہے؟ بات ختم ہو گئی، کتاب سنت۔ چلیے ایک حدیث اور پڑھ لیتے ہیں۔ آپ نے جب یہ دیکھا کہ مکہ کی زمین دعوت و تبلیغ کے لیے بنجر ہو گئی ہے، تو آپ طائف گئے، شاید وہاں ماحول مل جائے، کچھ لوگ ایمان لے آئے، اب گئے واپس، جب لوٹے تو ابھی مکہ کے باہر ہی تھے، مکہ والوں نے وارننگ دے دی، اندر قدم نہیں رکھنا، باہر نکلے تھے نا، اب باہر ہی رہو، مکہ کے اندر داخل نہیں ہونا۔ آپ کو بڑا دکھ ہوا، یہ کون لوگ ہیں؟ یہ یہود کے بعد دوسرا نمبر ہے۔ لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا، یہ مشرکین مکہ ہیں، یہ دیکھو، یہ دوسرے نمبر پہ۔ لوگ قرآن پر غور کیوں نہیں کرتے بھائی؟ قرآن پر غور کیوں نہیں؟ یہ دیکھو، یہ دوسرے نمبر پہ ہیں، دیکھو، شرک کرنے والے۔ اور ایک بات یاد رکھو، جتنا آدمی کی زندگی میں شرک ہوگا، اہل حدیث سے اتنی زیادہ دشمنی رکھے گا۔ تھوڑا شرک ہے تو تھوڑی دشمنی، یہ شرک جیسے جیسے بڑھتا جائے گا، اہل حدیث سے دشمنی اتنی زیادہ بڑھتی جائے گی، یہ بات یاد رکھو۔ جی، یہ قرآن حکیم کا نقطہ ہے۔ والذین اشرکوا، مشرکوں نے کہا نبی سے، جو سراپا رحمت ہوتا ہے، اس رحمت کو اپنے درمیان رکھنے کے لیے تیار نہیں۔ شرک اتنا خطرناک ہوتا ہے، کہا کہ اندر نہیں آنا۔ آپ نے ایک سوجھ بوجھ والے آدمی سے مدد مانگی، کافر تھا وہ، متیم ابن عدی، کہا کہ مشرکین نے وارننگ دے دی ہے کہ میں مکہ میں داخل نہیں ہو سکتا، تم میری مدد کرو۔ ایک نقطہ ملا کہ ایسی کوئی سچویشن آ جائے تو کسی سنجیدہ غیر مسلم سے مدد لی جا سکتی ہے، اس حدیث سے ایک نقطہ ملا۔ چلیے وہ حدیث پہلے پڑھ لیتے ہیں۔ ان محمد ابن جبیر ابن مطعم، پہلے پڑھ دیں حدیث، حدیث اس طرح، ان محمد ابن جبیر ابن مطعم ان ابیہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لأسارى بدر لو كان
مطعم بن عدي حيا ثم كلمني في هؤلاء النتنا لأطلقتهم له رواه ابو داؤد في کتاب الجہاد. حضرت امام ابو داؤد رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی ابو داؤد شریف کتاب الجہاد کے اندر لایا ہے. محمد روایت کرتے ہیں, ابن جبیر سے, ابن جبیر روایت کرتے ہیں, مطعم, مطعم ابن عدی, ان محمد ابن جبیر ابن مطعم, محمد روایت کرتے ہیں اپنے باپ جبیر سے جو مطعم ابن عدی کے بیٹے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جس نے مدد کی تھی, بھیجا اپنے لڑکوں کو, کہا کہ جا کر محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم تلواروں کے سائے میں لاؤ, اور کہا کہ محمد کی طرف کوئی آنکھ اڑا کر دیکھو, اس کی آنکھ نکال لو, اس کی آنکھ نکال لی جائے. بڑے نازک سچویشن کے اندر اس کافر نے نبی کی مدد فرمائی, اس لیے کہ نبی نے اس سے مدد مانگی, اس نے مدد کی. اس کا مطلب ہے نازک سچویشن ہو تو کسی سنجیدہ غیر مسلم سے مدد لی جا سکتی ہے, یہ ابو داؤد کی روایت بتاتی ہے. آپ نے کہا میری مدد کرو تو اس نے اپنے بیٹوں کو بھیجا, بیٹے تلواروں کے سائے میں نبی کو مکہ کے اندر لائے. اب پس منظر دیکھو, بدر میں اللہ نے کامیابی دی, بڑے بڑے ائمۃ الکفر مارے گئے اور 70 پکڑ کر کے لائے گئے. آپ نے کہا کہ بغیر فدیہ لیے یا ان سے کوئی معاوضہ لیے اگر یہ چند بچوں کو بھی پڑھا دیں تو بچوں کے پڑھانے کی وجہ سے ہم ان کو چھوڑ دیں گے. اسلام میں تعلیم کی اہمیت دیکھیے, نقطہ یہ ملا کہ غیر مسلم سے بھی تعلیم حاصل کی جا سکتی ہے. نبی نے فرمایا تم لوگ اگر اتنے بچوں کو پڑھا دو تو تمہارا فدیہ ہو گیا, تمہیں چھوڑ دیا جائے گا. ایک نقطہ یہ بھی ملا کہ غیر مسلم کو پڑھانے کے لیے رکھا جا سکتا ہے, غیر مسلم سے آدمی تعلیم حاصل کر سکتا ہے, نقطہ یہ بھی ملا. بغیر معاوضے کے کسی کو چھوڑا نہیں جائے گا. لیکن آپ نے تمام صحابے کے درمیان ارشاد فرمایا یہ 70 جو پکڑ کر کے لائے گئے ہیں بہت بڑے مجرم ہیں یہ, لیکن لو کانا مطعم ابن عدی حیاً, آج مطعم ابن عدی زندہ ہوتا جس نے میری عین وقت پر مدد کی تھی, ثم کلمنی فی ہاؤلاء نتنا, ان گندے لوگوں کے بارے میں اگر بات کرتا تو لا اطلقتہم لہ, تو اس کی ایک بات پر میں ان 70 کو چھوڑ دیتا. اب دیکھ رہے ہیں یہ ہے انسانیت, اس کو کہتے ہیں احترام انسانیت. ایک غیر مسلم نے آپ کی مدد تھوڑی سی کر دی تو آپ نے فرمایا اگر وہ زندہ ہوتا اور ان لوگوں کے بارے میں اگر مجھ سے درخواست کرتا تو میں بغیر فدیہ لیے ان سب کو چھوڑ دیتا تھا. انسانیت کا احترام سمجھ میں آیا جی؟ چلیے تیسری حدیث پڑھتے جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ اگرچہ آدمی کافر اور مشرک ہے لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن پر اعتماد کیا جا سکتا ہے, اعتماد نہیں اٹوٹ اعتماد کیا جا سکتا ہے. جی دلیل, دلیل یہ حدیث پاک, حدثنا یحیی بن بکیر حدثنا اللیث عن عقیل قال ابن شہاب فأخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت واستاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رجلا من بني الديل هاديا خريتا وهو على دين كفار قريش فدفع إليه راحلتيهما ووعداه فوعداه غار ثور بعد ثلاث ليال براحلتيهما صبح ثلاث رواه البخاري في كتاب الإجارة. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس پوری حدیث کو حدثنا کے ساتھ اسی طرح بخاری شریف کتاب الإجارة کے اندر لائے ہیں. کتاب الإجارة کھولیے, حدیث وہاں مل جائے گی. کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہو گیا کہ آپ مکہ چھوڑ کر مدینہ چلے جائیں, چلے جائیں. تو آپ نے پہلے پلاننگ کی. دیکھو اس میں ایک بہت بڑا پہلو ہے نصیحت کا کہ مسلمان کوئی بھی کام کرے تو اس کا ہر کام مشورے اور پلاننگ کے ساتھ ہونا چاہیے. آپ نے پہلے دو اونٹنیاں خریدوائیں اور دو اونٹنیاں خریدوانے کے بعد خوب پلایا کھلایا گیا ان کو, اور اس کے بعد ایک آدمی کو لایا گیا جس کا نام تھا عبداللہ ابن اوریقت. عجیب آدمی ہے, میں سیرت کا طالب علم ہوں, میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ اس پوری اسلامی تاریخ کا ایک حیرت انگیز شخص ہے, یہ اس پورے اسلامی تاریخ کے ایک حیرت انگیز شخصیت ہے عبداللہ ابن اوریقت, کافر ہے یہ.
برابر، یہ بہترین گائیڈ ہے، یہ ٹیڑھے میڑھے زگ زیگ راستوں سے اچھی طرح واقف ہے، اس کو بلایا گیا۔ دیکھو اس سے ایک نقطہ اور بھی ملا کہ جو فن کا ماہر ہو صرف اسی کو ہائر کیا جائے، ہائر کسی کو نہیں۔ یعنی حدیث فہمی کسے کہتے معلوم ہے نا جی، پلاننگ، مشورہ، اور اس کے بعد تیاری، اور فل تیاری۔ اس کے بعد ایک غیر مسلم آدمی ہے، اس پر اعتماد اس وجہ سے کیا گیا کہ پرکھ لیا گیا کہ آدمی سنجیدہ ہے، اور دوسرے یہ زگ زیگ راستوں سے اچھی طرح واقف ہے، یہ کہیں الجھا تو نہیں دے گا، منزل تک پہنچائے گا کہ نہیں۔ تو ایسے لوگوں پر اعتماد کرو جو آپ کو منزل تک پہنچا دے، جو زگ زیگ راستوں سے اچھی طرح واقف ہوں۔ میں کیا کہنا چاہتا ہوں سمجھ گئے؟ کیب اور این آر پی کے تناظر میں وہ سب نام بھی لینا نہیں چاہتا جی، وہ بیان کرنے والے بیان کرتے رہتے، وہ تو قرآن میں بیان کر دیا گیا ہے سب، سی اے بی بیان کر دیا گیا ہے، این آر پی بیان کر دیا گیا، کیا چیز ہے جو بیان نہیں کی گئی، ساری چیزیں بیان کر دی گئی ہیں جی، نام الگ الگ ہیں، سب وہی سے حالت وہی ہے سب جی۔ تو اب اس آدمی کو ہائر کیا گیا چند درہموں کے اوپر، اور اس آدمی کو معلوم ہے کہ ان دونوں کے اوپر کتنا بڑا انعام ہے، بعض لوگ کہتے 100 اونٹوں کا انعام تھا۔ تاریخ اسلام کی کتنی حیرت انگیز شخصیت ہے، کافر ہے یہ آدمی، غیر مسلم ہے، لیکن اس نے اپنا ایمان نہیں بیچا۔ نقطہ یہ ملا کہ آپ 10 روپے کے اوپر ایک مسلمان، نام نہاد مسلمان، اپنا ایمان، اپنا ضمیر بیچ دیتا ہے، اس آدمی سے سبق لیا جائے کہ کافر ہے، چند درہموں کے اوپر یہ مکہ سے مدینہ کے ٹیڑھے میڑھے راستوں کی تکلیفیں برداشت کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن دھوکہ دے کر کے 100 اونٹ لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کو کہتے ہیں ضمیر۔ ضمیر بہت بڑی چیز ہے، بعض لوگ مر جاتے ہیں مگر اپنا ضمیر نہیں بیچتے۔ ہمارے بھی بہت سارے انڈیا میں بڑے بڑے آفیسران ہیں جو غیر مسلم ہیں اور گزر چکے، وہ بھی انہوں نے سر جھکایا نہیں، سر کٹا دیا مگر جھکے نہیں وہ لوگ، بعض لوگ ہوتے ہیں ایسے۔ تو اس آدمی کو اچھی طرح معلوم ہے کہ کتنے اونٹوں کا انعام رکھا گیا ان دونوں کے اوپر، کہ پکڑ کر کے لاؤ ابو بکر کو یا ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، اتنا انعام ہے اونٹوں کا۔ چند درہم قبول کر لیے مگر اپنا ضمیر نہیں بیچا اس نے، اور زگ زیگ راستوں سے لے کر کے یہ آدمی مدینہ تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر کے آیا ہے۔ اس حدیث میں اسی آدمی کا تذکرہ ہے کہ وستاجر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابو بکرین، ابو بکر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں نے مشورے سے اس کو اجرت پر رکھا، ہائر کیا۔ استاجر کا مطلب ٹو ہائر، اس کو ہائر کیا۔ اچھا، رجلن خریتن، خریت جانتے ہو کیا؟ خریت، خریت کا مطلب ہوتا ہے بہت ہی کائیاں، بہت ہی کائیاں، یعنی بہت ہی باریک بھی اور بہت ہی ماہر، بہت ہی ماہر، خریت۔ اور کس قبیلے کا تھا؟ رجلم من بنی دیل، یہ قبیلے دیل کا تھا جی۔ اور وہ اعلیٰ دین کفار قریش، یہ بھی واضح کر دیا گیا کہ یہ مسلمان نہیں تھا، یہ کفار قریش کے دین پر تھا۔ یہ حدیث کے الفاظ ہے، وہ ہوا اعلیٰ دین کفار قریش، کفار قریش کے دین پر تھا۔ اب اس کو بلا کر کے 2 اونٹنیاں دے دی اس کو، فدفع الیہ راحلتیہما، وہ جو 2 اونٹنیاں تھیں اس کے حوالے کر دی۔ وواعدہ غار ثور، نے کہا کہ بعد ثلاث لیال، 3 دن کے بعد، 3 راتوں کے بعد تم وہاں غار ثور کے پاس لے کر کے آ جانا، یہ 2 اونٹنی، اور 3ری رات کی صبح کو اس طریقے سے ہم لوگ نکلیں گے، صبح ثلاث۔ اور اس نے ایسا ہی کیا، لے کر کے پہنچا۔ ایک نقطہ بتاؤں قرآن حکیم کا، یہ لوگ پہنچ گئے تھے وہاں تلاش کرتے کرتے، یہ جو نبی کو ڈھونڈ رہے تھے، اور اس وقت نبی غار ثور ہی میں تھے۔ جب آہٹ سنی تو حضرت ابو بکر پریشان ہوئے، کتنی محبت ہے ابو بکر کو اپنے نبی سے، اللہ ساتھ، کہا کہ اللہ، گھبرا گئے، کہا کہ اللہ کے رسول، اگر انہوں نے نیچے دیکھ لیا تو ہم پکڑ لیے گئے۔ نبی کا ایمان اور عقیدہ کتنا بڑا ہوتا ہے، پہاڑوں سے بڑا ہوتا ہے، پہاڑوں سے زیادہ وزنی ہوتا ہے۔ اس خطرے کے موقع پر بھی آپ نے کہا لا تحزن ان اللہ معنا، غم مت کر، اللہ ہمارے ساتھ ہے، خطرہ سر پر ہے، ہم لوگ کے این آر پی لے کر کے بیٹھے ہیں۔ آیت کریمہ کیا بول رہی ہے؟ خطرہ سر پر آ گیا ہے، صرف نیچے جھک کر دیکھ لیا گیا تو پکڑ لیے گئے۔ قرآن نہیں پڑھتے ہیں آپ لوگ؟ میں تو قرآن حکیم کا طالب علم ہوں، میں تو دیکھتا ہوں پورا سب منظر میرے سامنے نظر آتا ہے سب۔ قرآن ایک آئینہ ہے، اس آئینے کے اوپر چلتی ہوئی قیامت تک کی پوری تصویریں دکھ رہی ہیں۔ تم کہاں ہو؟
کہاں ہو تم؟ نبی کیا بول رہے؟ خطرہ سر پر ہے، ان اللہ معنا کہہ رہے، غم مت کرو، ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے. یہ نہیں کہا ان اللہ معی، میرے ساتھ ہے، ہمارے ساتھ ہے. ماں کا مطلب سمجھتے ہیں؟ یہ لوہے کا ایک ٹکڑا ہے، آپ کو پانی گرم کرنا ہے تو اس میں ایک تار لگا دیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ایک آلہ ہوتا ہے، اس کو وہاں ساکٹ میں اس کو لے جا کر کے لگا دیتے ہیں. بٹن ابھی دبایا نہیں، جب تک بٹن دبا نہیں ہے تب تک ایک بچہ بھی اس کو لے کر کھیل سکتا ہے، برابر ہے. لیکن بٹن دب گیا، کرنٹ ادھر آ گیا تو بچہ تو کیا، ہاتھی بھی اس کے قریب نہیں جائے گا. اس لیے کہ کرنٹ کی معیت اس کے ساتھ ہے. ہمارا یقین ہے کہ اللہ اگر ہمارے ساتھ ہو تو دنیا ہمارے کیا بگاڑ سکتی ہے. یہی یقین ہمارے پاس نہیں، ان اللہ معنا، جو یقین ہمارے نبی کو تو ابو بکر کو تھا، ان اللہ معنا. اچھا جانتے ہیں یقین کی کمی کیسی ہوتی ہے؟ نبی کی امت کے درمیان اور موسیٰ کی امت کے درمیان فرق سمجھ میں آیا؟ نبی نے کیا کہا؟ لا تحزن ان اللہ معنا. ابو بکر غم مت کرو، اللہ میرے ساتھ بھی ہے، تمہارے ساتھ بھی. نا معنا جمع کا صیغہ استعمال کیا گیا، اور مصیبت کے وقت. اچھا ایک مصیبت موسیٰ پر بھی آئی ہے اور ان کی قوم پر. یہ راتوں رات لے کر کے بنی اسرائیل کو نکل گئے، سامنے بحر قلزم ہے، بحر احمر جو اس کی شاخ ہے، بحر قلزم کی سامنے دریا ہے، آگے گئے تو ڈوبے، اور پیچھے فرعون کو معلوم ہو کہ وہ اپنا لشکر لے کر کے آ گیا. اب یہ بیچارے یہ چکی کے دو پاٹوں کے درمیان ہے، کتنا بڑا خطرہ ہے، ادھر جائیں تو موت، ادھر پلٹے تو موت، بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں. ابو بکر نے یہ نہیں کہا کہ اللہ کے رسول آپ نے کہاں لا کر کے ہمیں پھنسا دیا، آپ کی بھی جان جانے والی، ہماری بھی جان جانے والی، یہ نہیں کہا انہوں نے. موسیٰ کی قوم بے صبری تھی، اس نے کیا کہا؟ قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون. اے موسیٰ، اصحاب موسیٰ نے کہا موسیٰ کہاں لا کر پھنسا دیا، ہم تو پکڑ لیے گئے، دیکھ رہے ہیں آپ، پکڑ لیے گئے. قال کل کا چاپ یو کا چاپ قال کل ان معی ربی، بے شک میرا رب میرے ساتھ ہے. دیکھیں قوم سامنے معنی نہیں کہا، اس لیے کہ ان کا یقین نہیں تھا جیسا یقین ابو بکر کو تھا، اللہ رسول تھا. قرآن سمجھ میں آتا ہے کیا؟ وہاں معنی ہے، یہاں معی ہے، بے شک میرا رب میرے ساتھ ہے. وہ تو کہنا چاہیے تھا نا، بے شک ہمارا رب ہمارے ساتھ ہے، گھبراؤ نہیں. وہ راستہ نکالے گیا، سیاحتین راستہ نکالے گئے، لیکن انہوں نے نہیں یہ کہا. نبی نے کہا غم مت کر، اللہ ہمارے ساتھ ہے، اور موسیٰ نے کہا چپ رہو، بے شک میرا رب میرے ساتھ ہے. دیکھ رہے ہیں آپ، یہ ہے قرآن حکیم کا نقطہ. خطرہ سامنے ہے لیکن آپ گھبرائے نہیں. ہم لوگ گھبرا جاتے ہیں، اب حزن کا مطلب ہوتا ہے اندیشے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، ایسا ہو جائے گا تو کیا ہوگا، اس کو کہتے ہیں حزن. آدمی اسی میں پریشان رہتا ہے. قرآن پڑھو، سارے کے سارے شکوک و شبہات دور ہو جاتے ہیں. اصلی چیز تو اصلی دوائی کھا نہیں رہے ہو، پتہ نہیں کون کون سی دوائی کھا رہے ہو، اور تم کو پتہ نہیں کون کون سی دوائیاں دی جا رہی ہیں، وہ دوائی کارگر نہیں ہے، دوائی دوسری ہے. یہ دوائی آپ کے کام آنے والی نہیں ہے، دوائی وہ ہے جو قرآن دے رہا ہے. لا تحزن، غم مت، ڈونٹ بی سیڈ، اللہ از ود اس، اللہ ہمارے ساتھ ہے، ڈونٹ بی سیڈ، غم ہونے کی، غم کرنے کی ضرورت نہیں. تو اب غم میں آپ ڈوبے ہوئے ہیں، اس کا مطلب یہ سمجھ رہے کہ اللہ ہمارے ساتھ نہیں ہے. وہاں دیکھیے موت سامنے کھڑی ہے، لوگ قریب پہنچ گئے ہیں، پکڑ لیتے. ابو بکر کہہ رہے ہیں نیچے اگر دیکھ لیا گیا اللہ کے رسول، ہم لوگ پکڑ لیے جائیں گے. غم مت کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے. اللہ ہمارے ساتھ ہو جائے تو دنیا ہمارا کیا بگاڑ سکتی. لیکن یہ یقین ہمارے دلوں کے اندر ہے، آپ دیکھ لیجیے، نہیں. یہ آدمی اپنے وعدے کے مطابق پہنچا اور زگ زگ راستوں سے لے کر کے مدینہ تک چھوڑ کر کے آ گیا. کتنی ساری چیزیں ہیں، آپ اس واقعے پر غور کیجیے. پلاننگ ہے، مشورہ ہے، تیاری ہے، اور پھر ایک غیر مسلم جس کو آزمایا گیا ہے، سنجیدہ ہے، اس کو ہائر کیا، زگ زیگ راستوں سے واقف ہے. بہت ساری چیزیں ہیں ہجرت کے واقعے میں، اس حدیث کی روشنی میں آپ بہت کچھ سمجھ سکتے ہیں. اچھا چلیے ایک اور حدیث دیکھتے ہیں، احترام انسانیت اور یہ جو کچھ چل رہا ہے اس کے تناظر میں. حدیث اس طرح، بہت ہی پیاری حدیث ہے. اس میں یہ بتایا گیا ہے، یہ جس پڑھتا ہوں،
چلیے پہلے حدیث پڑھ لیتے ہیں. عن محمد وعبد الرحمن ابن ابی بکر قال عن محمد وعبد الرحمن ابن ابی بکر قال ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لقد شهدت في دار ابن جدان حلفا لو دعيت اليه في الاسلام لاجبت تحالفوا ان ترد الفضول على اهلها والا يعز ظالما مظلوما. یہ الدلائل في غریب الحديث جس کے مصنف ہیں قاسم ابن ثابت ابن حزم لوفی، ان کی ایک بک ہے، اس کے اندر یہ روایت پوری سند صحیح کے ساتھ موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں حاضر تھا ابن جدان کے گھر میں جب حلف الفضول کی بات چل رہی تھی. بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ مکہ میں بڑا ظلم کیا جاتا تھا لوگوں کے اوپر، جو طاقتور لوگ ہوتے تھے غریبوں کے اوپر بہت ظلم کرتے تھے، اور یہی نہیں بلکہ لوگوں کا مال لے لیا تو دیتے نہیں تھے، اور اسی طریقے سے کوئی مسافر آیا تو مسافر کا مال لوٹ لیتے تھے، پیسہ نہیں دیتے، مال لے لیتے پیسہ نہیں دیتے. تو چند نوجوانوں نے ابن جدان کے گھر میں میٹنگ کی، اسی میٹنگ اور حلف لیا انہوں نے کہ ہم ایسا کریں گے، تحالفو، انہوں نے حلف لیا، اسی وجہ سے حلف میں قسم، تو اسی وجہ سے اس کا نام حلف الفضول کہا گیا، رکھا گیا، اور یہ میرا خیال ہے حرف فجار کے بعد ایسا ہوا. ایسا تو نوجوان جتنے تھے وہاں نبی کو بھی بلایا گیا، آپ اس وقت نبی نہیں بنائے گئے تھے، آپ آئے، ابھی نوجوان تھے، خون گرم آپ کا بھی تھا اور آپ کو تو نبی بنایا جانے والا تھا، لہذا یہ تمام اوصاف آپ کے اندر بدرج اولا بدرج اتم موجود. آپ بھی آئے، نوجوانوں نے کہا محمد کو بھی بلا لو صلی اللہ علیہ وسلم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے، کہا کہ کس بات پر میٹنگ ہے، کس بات کا مشورہ؟ کہا کہ ہم نوجوانوں نے ایک بات طے کی ہے، آپ ہمارے ساتھ ہیں؟ بولیے وضاحت کیجئے. آپ نے فرمایا کیا باتیں ہیں وہ، میں سمجھ تو لوں. تو جب انہوں نے ایکسپلین کیا تو نبی نے کہا میں تمہارے ساتھ. ایک نقطہ یہ ملا، کسی تنظیم میں شامل ہونے سے پہلے یہ دیکھ لیا جائے کہ اس تنظیم کا بنیادی مقصد کیا ہے، کہیں یہ ہمارے لیے نقصان دہ، ہماری لٹیاں تو ڈبونے والی نہیں ہے. لہذا جب آپ کے سامنے ایکسپلینیشن آیا تو آپ نے فرمایا ہم آپ کے ساتھ. کیا مقاصد تھے؟ دیکھیں، ہم ظالم سے مظلوموں کا حق دلائیں گے، ایک شک، ایک دفعہ ظالم کو ہم مکہ میں رہنے نہیں دیں گے، غاصب کو مکہ میں نہیں رہنے دیں گے، مسافروں کی حفاظت کریں گے، غریبوں کی امداد کریں گے. کتنی اچھی اچھی باتیں، کتنی اچھی اچھی دھارائیں ہیں، شکے ہیں، مظلوموں کے اوپر ظلم کرنے والوں کو رہنے نہیں دیں گے ہم، ان کا ناطقہ بند کر دیں گے ہم، اور ظالم سے مظلوم کا حق دلائیں گے. اے ہے ہے، ظالم سے مظلوم کا حق دلانا کتنی بڑی بات ہے. یہ سب حدیث میں موجود ہے، آپ کو دوسرے ادھر ادھر بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے، سب حدیث سے ثابت کرو کہ کہاں لکھا ہوا ہے. سب جانتے ہیں آپ، اسلام کے اندر کوئی بھی ایسی چیز نہیں جس کا کوئی حل موجود نہ ہو، ہر پریشانی کا حل موجود ہے. آپ کو کرنا کیا ہے؟ آپ کو غور کرنا ہے، دیکھنا ہے کہ اسلام میں اس سلسلے میں کیا ہدایت کی گئی ہے اور ہمیں کس طرف رہنمائی کی گئی. اچھا، اب یہ شکیں ہو گئیں اور بڑے دنوں تک یہ تنظیم چلی، اور آخر میں جب یہ شک پوری کی پوری سب شکیں تیار ہو گئیں تو تمام لوگوں نے قسم کھائی، کیا ہم ان تمام چیزوں کے اوپر عمل کریں گے جب تک کبوتری جھاڑیوں کے اوپر گنگناتی رہے گی اور جب تک سمندر اپنے گھونگوں کو بھگوتا رہے گا. یہ دوام کے اوپر کوئی بات کہنی ہوتی تھی کہ ہمیشہ کریں گے ایسا، تو ایسی بات کہتے تھے، ہم اس وقت تک اس پر جمے رہیں گے جب تک سمندر اپنے گھونگوں کو بھگوتا رہے گا. ارے گھونگے تو بھیگتے رہیں گے نا جب تک سمندر میں ہے، تو یعنی دوام کے اوپر جب کوئی بات کہنی ہوتی تو اس طریقے کی بات کہتے تھے. اب دیکھو اس حدیث کے تناظر میں دیکھو، زمانہ گزر گیا، ہو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جانتے ہو یہ ساری چیزیں، ظالم سے مظلوم کا حق دلانا، مسافروں کی حفاظت کرنا، غریبوں کی امداد کرنا، میں ابن جدان کے گھر میں حاضر تھا، لقد شهدت في دار ابن جدان حلفا اور لو دعيت اليه في الاسلام لاجبت، اگر آج بھی اسلام میں مجھے غیر مسلم لوگ بھی کوئی بھی ہو
مجھے اسلام کے اندر بھی آنے کے بعد نبی بنائے جانے کے بعد مجھے کوئی ایسی تنظیم کی طرف بلائے جس کے یہ مقاصد ہوں تو لاجب تو میں اس کا ممبر بننے کے لیے تیار ہوں، لاجب تو میں قبول کر دوں اس کو۔ کیا حلف تھی؟ تحالف ان ترد الفضول علی اہلیہ، انہوں نے قسم کھائی تھی کہ حق کو حقدار کو دے دو، حق حقدار کو دے دو، وَأَلَّا يَعُزَّ ظَالِمٌ مَظْلُومًا، اور ہم بالکل برداشت نہیں کریں گے کہ کوئی ظالم کسی مظلوم کے اوپر اپنا روب جمانے کی کوشش کرے اور کوئی ظلم کر کے نکل جائے۔ اگر آج بھی غیر مسلم بھی کوئی کچھ لوگ یا کوئی بھی اگر ایسی تنظیم بناتا ہے تو اس کا ممبر بننے کے لیے تیار ہوں۔ اللہ، یہ انسانیت ہے۔ دیکھیے، یہ نہیں دیکھا گیا کہ یہ غیر مسلم لوگ، نبی نے نہیں فرمایا کہ وہ غیر مسلم نہیں ہونے چاہیے، نبی نے یہ دیکھا کہ اس میں انسانیت کا فائدہ کیا ہے، انسانیت کہیں مجروح تو نہیں ہو رہی وغیرہ۔ ایک بات لوگ بولتے ہیں، آپ لوگ بالکل میری طرف متوجہ ہو جائیے، اب جو بات کہنے جا رہا ہوں۔ غیر مسلموں میں ایک لیکچر ہو رہا تھا میرا، ایک صاحب نے سوال کیا کہ بھائی آپ اسلام کی اتنی ساری خوبیاں بیان کر رہے ہیں، اس کے ہاں انسانیت کا اتنا احترام ہے، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسلام مار کاٹ کی بات کرتا ہے۔ میں نے کہا مار کاٹ کی بات کرتا ہے؟ بولے کیسے؟ انہوں نے جملہ ذرا بدل دیا، کہا کہ اسلام مذہب اپنے سامنے کسی مذہب کو برداشت نہیں کرتا۔ سوال بڑا ٹیڑھا تھا، لیکن چونکہ میں قرآن کا طالب علم ہوں میں نے جواب دیا۔ پھر ایک سوال آپ سے ہے، پھر لکم دینکم ولی دین کا کیا مطلب ہے؟ آپ سمجھا دو مجھے، تمہارے لیے تمہارا مذہب، میرے لیے میرا مذہب، ذرا سمجھائیے آپ۔ ایک دم خاموش ہو گیا، ایک دم خاموش ہو گیا۔ کہا کہ اسلام مذہب کا مزاج یہ ہے کہ وہ کسی دوسرے مذہب کو دیکھنا نہیں چاہتا، برداشت نہیں کرنا چاہتا، اس کو مٹا دینا چاہتا ہے۔ تو میں نے کہا اس آیت کریمہ کا مطلب بتا دو، لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا مذہب، میرے لیے میرا مذہب، یہ کیا ہے؟ آپ کو اپنے مذہب پر رہنے کی اجازت ہے، فمن شاء فلیومی ومن شاء فلیکفر، آپ کے اوپر جبر نہیں ہے کہ آپ اسلام لائیں، آپ اپنے مذہب پر رہیے۔ تو آپ کا یہ سوال کہ اسلام مذہب کسی اور مذہب کو برداشت نہیں کرتا، قرآن کی اس آیت کریمہ کے خلاف ہے۔ اچھا، پھر انہوں نے ایک سوال کیا، پھر اگر یہ انسانیت کا اتنا احترام کرتا ہے تو بات بات میں جہاد، بات بات میں مار کاٹ کی بات کیوں کرتا؟ میں نے کہا یہ تصور بھی غلط ہے آپ کا۔ میں نے کہا کہ بتائیے آپ نے گیتا کو پڑھا ہے؟ انہوں نے کہا ہاں بس تھوڑا تھوڑا سے پڑھا ہے۔ میں نے کہا میں سنسکرت کا طالب علم ہوں جی، میں نے براہ راست گیتا کو پہلے ٹیکا کے ساتھ پڑھا ہے اور اس کے بعد پھر میں نے سنسکرت سے پڑھا ہے جی، آپ جانتے ہیں مجھے۔ بولے نہیں۔ میں نے کہا کہ بتائیے اگر جنگ ظلم کے خلاف ہو، ارے کوروں سے پانڈو نے کیا مانگا تھا؟ پانچ گاؤں ہی تو مانگے تھے، پانچوں بھائیوں کے لیے ایک ایک گاؤں دے دو۔ دریودھن نے کیا کہا تھا؟ کوروں کا جو ولی عہد تھا اس نے کہا تھا بغیر جنگ کے ہم نہیں دیں گے۔ آپ کو ایک تنکا بھی لینا ہے تو آپ کو جنگ کرنی پڑے گی۔ اب بتائیے یہ مقابلے میں جو آئے کورو پانڈو آمنے سامنے ہوئے، جبکہ دو سگے بھائیوں کے بیٹے ہیں، دھرتراشٹر کے اور پانڈو کے، آمنے سامنے پورے، یہ کیوں کھڑے ہوئے اور اس کو تائید تم کرتے؟ اور عجیب بات تو یہ ہے کہ جب آمنے سامنے ہوئے تو اس میں سب سے بڑا بہادر یہ تیر انداز ہے ارجن، وہ لڑنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ آپ گیتا پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ جا کر کے پیچھے بیٹھ گیا، کہاں؟ کرشن کے رتھ کے پیچھے بیٹھ گیا، جو کرشن رتھ چلا رہے تھے، میتھالوجی ہے ان کی۔ تو بہرحال ان کے پیچھے بیٹھ گیا، میں نہیں لڑوں گا اس لیے کہ یہ سارے کے سارے تو اپنے گھر والے ہیں۔ اب دیکھو تین طریقے سے سمجھا رہے ہیں، تین شبہ ارجن کے ذہن میں تینوں کو یہ زائل کر رہے ہیں، لڑے گا کیوں نہیں؟ پہلے اس کو ڈانٹ رہے ہیں، ترہیب، ڈرا رہے، ڈرا دے۔ اتھ چیتمیمم دھرمیم سنگرامم نہ کریشیسی تتسو دھرمم کیرتیم چا ہتو پاپم واپسیسی۔ جی اسٹائل ہے سنسکرت شلوک پڑھنے کی۔ جی ات کے معنی لیکن، چیت کے معنی اگر۔ اگر تو کون کہہ رہے کرشن کو، ارجن کو، جو لڑنے کے لیے تیار نہیں۔ اتھ چیتمیمم دھرمیم، اس دھرم کی لڑائی میں، یہ جو دھرم یکت ہے، سنگرامم نہ کریشیسی، اگر تو یہ جنگ نہیں کرے گا تو تتسو دھرمم کیرتیم چا، تو سو دھرم یا اپنے دھرم اور کیرتی، کیرتی معنی نیک عمل، ہتا چھوڑ کر پاپم واپسیسی، تو پاپ کو پراپت ہوگا۔ چلیے ڈرا دیا انہوں نے،
अगर लड़ेगा नहीं तो पापी होगा। ये देखिए, इसको कहते तरहीब, डरा देना। अरे पापी बन जाएगा अगर लड़ेगा नहीं तो, पापम अवापसी। और उसके बाद अब तरहीब दे रहे, तरहीब तरहीब देखो, हतोवा प्राप्स्यसी स्वर्गम जित्वा भोक्षसे महीम तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कितनिश्चय। बहुत मुश्किल जबान है ये, फिर से पढ़ता हूं। हतोवा प्राप्स्यसी स्वर्गम जित्वा भोक्षसे महीम तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कितनिश्चय। ये तरगीब है क्या, अगर मर गया तो। नुक्ता देखो, हत के मुकाबले में जित्वा लाया गया, जित्वा में कत्वा प्रत्यय, कर के कर कर, जित्वा जीत कर, हित्वा छोड़ कर वगैरह वगैरह, कत्वा प्रत्यय। तो मर गया तो जन्नत, हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम, लड़ेगा तो दो चीजें, मर गया हता हो गया मर गया तो जन्नत, स्वर्गम जित्वा वा, अगर जिया जिंदगी रही तो भोक्षसे महीम, तो गाजी, तो तू जमीन की चीजों को भोज करेगा, उसको इस्तेमाल करेगा। तो दलील देते हुए कहा तस्मा, तस्मात्मा ने तो इसलिए, देयरफॉर, तो तस्मा दुत्तिष्ठ कौन्तेय, ऐ कुंती के पुत्र अर्जुन हैं, युद्धाय कितनिश्चय, तो युद्ध के लिए तू पूरा अज्म करके मैदान में आ जा। अब देखिए यहां जन्नत का हवाला दे रहे, यह है तरगीब। अच्छा, एक शुबा फिर पैदा हुआ अर्जुन के जहन में, शुबह का इजाला कर रहे कृष्ण, मर गया तो ये जान निकल जाएगी ना बदन से, तो अब कृष्ण उसका इजाला कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं देखो, ये एनम वेत्ति हंतारम यश चैनम मन्यते हतम उभौ तौ न विजानीतः नायम हन्ति न हन्यते। अजीब बात कह रहे हैं क्या, ये एनम वेति हंतारम, जो आदमी ये समझता है कि रूह मरती है और रूह मारी जाती है, अगर ये तसव्वुर है उसका, यह अकीदा है, तो उभौ तौ न विजानीतः, दोनों लाइन में, दोनों जाहिल है, नायम हंति न हन्यते, न रूह मारती है न मारी जाती है। अब देखिए जनाब, मामला ये था कि बदन से रूह निकल गई तो मतलब रूह, अरे बोले रूह मरती नहीं, रूह तो जिंदा रहती है ना, सिर्फ बदन से निकल जाती है, तो क्या करेगा लेकर के बदन, ये कह रहे हैं। अच्छा, उसके बाद कहते हैं नैनम छिंदन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः न चैनम क्लेदयन्त्यापः न शोषयति मारुतः। इस तरह पढ़ने के लिए संस्कृत का ग्रामर अच्छी तरह होना चाहिए। ग्रामर पर किताब लिख चुका हूँ मैं, इंशाल्लाह 700 सफात पर है, जखीम किताब संस्कृत उर्दू ग्रामर, अब तक इंडिया में नहीं लिखा गया, तैयार हो गई, मेरी टाइपिस्ट ने पूरी टाइप कर दी अल्हम्दुलिल्लाह। तो नैनम छिंदन्ति शस्त्राणि नैनम दह, कायदा कितना अजीब होता है, देखो मुजक्कर अलग होता है, मैस्कुलिन जेंडर अलग होता है, फेमिनिन अलग होता है, न्यूटर अलग होता है, अजीब सा मामला है। शस्त्रम शस्त्र शस्त्राणि, एक शस्त्र, दो शस्त्र, कई शस्त्र, अरबी में जैसे तस्निया होता है ना, ऐसे इसमें तस्निया होता है। अंग्रेजी में तो हम लोग बोथ से काम चलाते, आई विल किल बोथ ऑफ देम, तो बोथ से काम चला लिया आपने, अलग से तस्निया नहीं होता इंग्लिश में जी, लेकिन इसमें तस्निया होता है अरबी की तरह। नैनम छिंदन्ति शस्त्राणि पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, नैनम छिंदन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः न चैनम क्लेदयन्त्यापः न शोषयति मारुतः। मारुत माने हवा, अच्छा, न एनम, न इसको, दूसरी विभक्ति इसको, न एनम वेत्ति समझता है, ये एनम जो इसको समझता है, क्या नैनम छिंदन्ति शस्त्राणि, ये आत्मा जो है इसको छिंद नहीं, छिद नहीं कर सकते आप, काट नहीं सकते, काटा नहीं जा सकता। नैनम दहति पावक, पावक माने आग, आग इसको दह नहीं कर सकती, आग जला नहीं सकती। और न चैनम क्लेदयन्त्यापः, न पानी, आप माने पानी, आप माने पानी इसको भिगो नहीं सकता। न शोषयति मारुतः, न तो हवा इसको सुखा सकती। अब बोले रूह का हाल ये है कि न तो पानी भिगो सकता है, न आग जला सकती है, न इसको काटा जा सकता किसी शस्त्र के जरिए, और न हवा इसको सुखा सकती, काहे को पड़ा हुआ बदन के पीछे, रूह तो है ना। अदेव तरी बेचारा लड़ने के लिए तैयार हो जाता। देखो तरगीब तरहीब, और उसके बाद वो जो शुभा पैदा हुआ कि बदन से रूह निकल गई तो क्या होगा, कुरान हकीम में देखो कैसे क्या गया,
جہاں پر پڑھتے ہو قرآن پڑھتے کہ تو خالی پڑھ رہے ہو رٹ رہے ہو اس سے کیا ہوتا ہے اس سے کچھ نہیں ہوتا اکیسواں پارا کھولو اس کا دوسرا صفحہ جہاں غور سے سن رہے ہو نا جہاں ایمان پر عقیدے پر اسلام پر رہنا مشکل ہو جائے تو وہ جگہ چھوڑ دو ڈٹے یہی رہیں گے ارے اسلام پر آ جاؤ اللہ انتظام کر دے گا اگر کسی جگہ پر رہنا محال ہو جائے کہ اسلام پر نہیں رہ سکتے تم اپنے عقیدے پر نہیں رہ سکتے تو وہ جگہ چھوڑ دو سوال پیدا ہوا مر گئے تو کہ مر گئے تو آگے فوراً کہا گیا آپ کو صفا کھول دیجئے صبح پیدا ہو رہا جواب یہ قرآن حکیم کا اندازہ بولنے کا کل نفس ذائقۃ الموت آگے فوراً بات صبح پیدا ہوا نا فوراً جواب دیا گیا کس کو زندہ رہنا ہے ایک دن تو سب کو مر جانا ہے اچھا پھر اس کے بعد سوال پیدا ہوا ارے بھائی جمع جمایا دھندا ہے جمع جمایا دھندا ہے چھوڑ کر کے چلے گئے تو یہ تو یقین ہے نا یہ تو یقین ہے اور آگے پتا نہیں دھندا جمے گا کہ نہیں جمے گا ہیں تو اب یہاں جمے جمائے دھندے کو چھوڑ کر دوسری جگہ چلے گئے تو جواب دیا گیا وَكَأَيِّم مِّن دَابَّةٍ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ یہ پرندے دیکھو کیڑے مکوڑے یہ کہاں اپنا رزق اپنے ساتھ لیے چلتے پھرتے کیا سوال انسان کے ذہن میں ہے اور کس طرح قرآن حکیم ترتیب بار جواب دے رہا ہے اسلام پر اگر نہیں رہ سکتے جگہ چھوڑ دو اچھا مر گئے تو بولے مرنا تو سب کو ہے کل نفس ذائقۃ الموت اچھا دوسری جگہ چلے گئے دھندا ارے بولے کہاں وہ کہا یہ من دابت اللہ تحمل رزقہا کیسے پرندے ہیں ان کو روزی مل رہی ہے کہاں اپنے ساتھ لیے پھرتے ہیں جہاں جاتے ہیں روزی ان کو مل جاتی ہے اپنے گھونسلوں سے نکلتے ہیں کیا بات ہے سوال اور اس کے بعد آخر میں فنشنگ ٹچ دیا گیا انما ہذہ الحیاۃ الدنیا لہو ولعب وان الدار الاخرۃ لہی الحیوان کہاں دنیا کے پیچھے پڑے ہوئے آخرت کی زندگی یہ ہمیشہ رہنے والی زندگی کیا ترتیب قرآن ہے کہ ان کے تمام شبہات کا ازالہ کرتا ہے اور دل کو ایک طریقے کا سکون ملتا ہے کہ ہمیں کب کیا کرنا ہے اور ہمیں کس سچویشن کو کس طرح ڈیل کرنا ہے اور کس طرح سنبھالنا ہے تو یہ چند چیزیں تھیں بکھری بکھری سی میں ان کو مجتمع کر پایا ہوں کہ نہیں یہ تو بہرحال اب تو عالم یہ ہے کہ بھائی کچھ بھی بول دیتا ہوں اتنی تقریریں ہو چکی اتنے لیکچرز ہیں میرے سب آپ لوگ سنتے ہی رہتے ہیں تو سو آج میرے ذہن میں جو بات آئی آپ کے سامنے میں نے پیش کر دی اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور تمام تر تعریفیں اس باری تعالیٰ کے لیے ہیں کہ جس نے موت کے بعد ہمیں حیات بخشی اور ہمیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے درود و سلام نازل و حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جو خاتم النبیین امام المسلمین اور رحمت للعالمین ہیں اور سلام ہو آپ کے آل و اصحاب پر اور قیامت تک آپ کے نقش قدم پر چلنے والوں پر اللہ تعالی ہم تمام ہی لوگوں کو قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین حاضرین اکرامی قدر فتنوں کے اس دور میں عالم اسلام جس کرب و اذیت سے گزر رہا ہے ہم اس سے لا علم نہیں ہیں نئے نئے فتنے یکے بعد دیگرے امت مسلمہ کو امتحان میں ڈالتے جا رہے ہیں اسلام دشمن طاقتیں اسلام اور مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹانے پر تلی ہوئی ہیں اس کے لیے وہ پوری طرح متحرک اور منظم ہیں بلکہ تمام تر سیاسی معاشی اور تہذیبی اختلافات کے باوجود اسلام کے خلاف وہ لوگ خود کو قدرتی حلیف اور نیچرل الائے کہہ رہے ہیں ایسے میں امت مسلمہ کا کیا رسپانس اور ریئیکشن ہونا چاہیے کیا یہ ضروری اور لازمی نہیں ہے کہ باوجود فقہی و مسلکی اختلافات کے تعصب سے اجتناب کرتے ہوئے ہم سمٹ کر ایک ہو جائیں اپنی طاقت اور قوت کو مجتمع کر لیں اسلام کی تمام تر تعلیمات وحدت اور یگانگت کی مظہر ہیں اور ہر وہ کام جس سے ملت میں گروہ بندی فرقہ بندی ہوتی ہے
इससे रोकती है, मगर इसके बरक्स दीन के नाम पर मुसलमानों में इतनी फिरका बंदियाँ हैं कि अलमान वल हफीज। इसी का नतीजा है कि हमारी हैसियत सैलाब में खसो खाशाक और झाक के मानिंद है कि पानी की मामूली लहरें भी हमें किनारे लगा देती हैं। हमारी कोई वक़्त और कदर कीमत नहीं है, ये हम मुसलमानों के लिए सोचने का मकाम है। कौम को अपने एहतसाब की ज़रूरत है और हर मुसलमान को अपना मुहासबा करना चाहिए। ज़रूरत इस बात की है कि अहल इल्म और दानिशरान मिल्लत अपनी जिम्मेदारियों को समझे और मसलकी तासुबात से उठकर किताब व सुन्नत की रोशनी में अपनी दुश्मनियां ख़त्म करें। इख्तलाफात के बाकी रहते हुए भी एक साथ मिलकर बातिल का मुकाबला करें। अपने दीनी, समाजी, माशी, अखलाकी मामलात में इस्लाम खालिस को सामने रखें। एक मिसाली इस्लामी मुआशरा को वजूद बख्शें और दीन और दुनिया की नेमतों से सरफराज हों। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। हाजरीन इकराम, अब जब के मुसलमानों में फ़िरका बंदी की बातें निकल चुकी हैं तो ज़रूरी तौर पर महसूस हुआ कि अहले हदीस के ताल्लुक से भी कुछ बातें हो जाएं। अहले हदीस नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही किए गए कुरान मजीद और उनकी अहादीस सहीहा की इत्तेबा करने वाले लोग हैं। सहाबा किराम, ताबईन अज़ाम, मुहद्दिसीन किराम, इमामान दीन बशमूल अइम्मा अरबा की दीनी व इल्मी खिदमात के मुअत्तरिफ़ हैं। इनके इल्म से मुस्तफीद होने को लाजमी समझते हैं, उनके एहतराम को फ़र्ज समझते हैं और उनके लिए दुआए खैर को अपनी सआदत समझते हैं। लेकिन इनके नाम पर अलग अलग फ़िरकों में और मसलकों में बढ़ जाने और मसलकी निज़ा को मज़मूम गर्दानते हैं। वक्त और हालात का तकाजा है कि मुसलमान अपनी आखरत की फ़िक्र करते हुए संजीदगी से अपने आपसी मामलात को दुरुस्त कर लें, एक दूसरे से हुस्न ज़न रखें, अख्तलाफात को बालाए ताक रखते हुए एक दूसरे की खैरख्वाही का जज्बा पैदा करें। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। हाज़रीन गिरामी कदर, अहल हदीस के ताल्लुक से गलत फहमी और नफ़रत का मामला इंतहा को पहुँचा दिया गया है। मसलकी तासुब में उनके ख़िलाफ़ झूठी मनगढ़ंत बातें लिखी और कही गई हैं। अहल हदीस उलमा की तहरीरात और तकरीरात में ख़यानत करके मसाइल को तोड़ मरोड़ कर अपने मतलब की बरतरी के लिए गलत मानी और मतलब अखज़ किए गए हैं और उनके ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ प्रोपगंडा किया गया है, जिसके लिए आखरत में उनकी पकड़ होनी ही होनी है। अइम्मा किराम, मुहद्दिसीन व मुज्तहिदीन और इंसाफ पसंद उलमाए किराम ने हमेशा अहले हदीस का दिफा किया है और उन्हें ही हक पर ठहराया है। बकौल इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह, कुरान व हदीस से मोहब्बत और उनके मफाहिम के बारे में गौर तहकीक और उस पर अमल अहले हदीस की खसूसियत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और सीरत पाक और आपके मकासिद व अहवाल के बारे में उम्मत के सबसे ज़्यादा वाकिफ़ लोगों का ग्रोह अहले हदीस का है। अहले हदीस से मुराद हर वो शख्स है जो ज़ाहरी और बातनी तौर पर हिफ्ज हदीस और उसकी फ़हम और मार्फत और इत्तेबाए सुन्नत का पाबंद और दिलदादा है। मसलकी तासुब की ऐनक उतार कर आप तमाम ही फ़िक़ही मज़ाहिब की तहकीक और मुतालिया कर जाइए, आप पर यह हकीकत वाज़ह हो जाएगी कि मसलक अहल हदीस इफराद और तफरीद से पाक तमाम मज़ाहिब फ़िक़ और मसालिक फ़िक़ह में सबसे ज़्यादा मुतदिल व मोतबर मसलक है। आपको यह भी यकीन हो जाएगा कि मसलक अहल हदीस सलफ़ सालहीन की फ़हम के मुताबिक इस्लाम खालिस की सही तरीन ताबीर है और इंसानी ज़िंदगी के तमाम शोबे में उसके नफाज और अमल की तहरीक है। मसलहत परस्ती और शिर्क व बिदात से उसका दूर का भी वास्ता नहीं है। इस मसलक के आमलीन की बेनफसी, अदल व इंसाफ और किताब व सुन्नत की बाला दस्ती के लिए उनकी जहद मुसलसल तारीख़ के तालिबान इल्म पर किसी भी दौर में मख्फी नहीं रही है। तज़किरा अहले हदीस से
یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ ہر اہل حدیث ایک مبلغ ہے, خیر کی طرف دعوت دینے والا ہے, یعنی ایک دائی ہے. اب سوال یہ ہے کہ کیا ہم اپنے فرض کو ادا کر رہے ہیں اور کیا ہمارے اندر دائی کی صفات, ہر اہل حدیث اور دائی کے اندر اخلاص, علم, عمل, صالحیت, بصیرت, صبر اور حسن اخلاق, تناسب و ہمدردی کا ہونا ضروری ہے. اور وقت زیادہ ہو گیا, زیادہ تفصیل میں نہ جاتے ہوئے, میں اس کی تفصیل نہیں جاتا. اتنا کچھ کہنے کے بعد میں غور و فکر کی دعوت دیتا ہوں کہ اب ہمارا لاہے عمل کیا ہونا چاہیے, ہماری زندگی کے سفر کا روڈ میپ کیا ہونا چاہیے. میرے خیال میں سب سے پہلے ہمیں اپنے خود کا تزکیہ نفس کرنا چاہیے. مثالی اسلامی شخصیت اور مثالی اہل حدیث کا کردار ہمیں ادا کرنا چاہیے, اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں اپنے گھروں میں تمام ہی افراد کی فکر کرنی چاہیے. تمام لوگوں کو, بڑے بوڑھے, نوجوان, بچوں, سب کو اسلام کی تعلیمات سے روشناس کرنا چاہیے اور فرائض و سنت و نوافل پر عمل کا عادی بنانا چاہیے. دعائیں جو کہ دنیاوی آفات و مصیبت سے بچنے کی ڈھال ہیں, یہ ہمیشہ ہماری زبان و دل میں رہنا چاہیے. خاص طور سے وہ دعائیں جو قرآن کریم اور احادیث میں ہیں انہیں یاد کرنا چاہیے. صرف سلام کے بارے میں غور کیجئے کہ کتنی عظیم دعا ہے اور اس کی کتنی تاکید ہے. صحابہ کرام ایک دوسرے کو کتنا سلام کیا کرتے تھے. حاضرین اکرام, ہم قبرستان میں جا کر مردوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں, لیکن زندوں کے لیے ہمارے دل میں وہ مقام نہیں ہے. دعاؤں کو ہمیں اپنا معمول بنانا چاہیے, ایک دوسرے کو دعاؤں سے مخاطب کرنا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. تزکیہ نفس اور گھر کے افراد کی اصلاح کے لیے کسی ادارے, کسی تقریر واز پروگرام کی ضرورت نہیں ہے, یہ بنیادی کام ہے. جب ہر گھر میں انفرادی طور پر ہر شخص اپنا فرض پورا کر لے تو یقیناً معاشرے میں ایک انقلاب پیدا ہو جائے گا, اور پھر آپ اس کے بعد اپنے دوست, احباب, پڑوسی, دیگر افراد کی فکر کریں. یہ بات کا کام ہے. اس کے کرنے کے بعد بھی ہم پر فرائض ہیں. فریضہ کار مسجد سے جڑا ہونا چاہیے. ہر طرح کی تعلیمی, سماجی اور فلاحی کاموں کو مسجد سے انجام دیں, مسجد کو اپنا مرکز بنائیں. اور ضروری ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ہر نیک کام کی توفیق طلب کریں اور ہر برے کام سے بچنے کی پناہ مانگتے رہیں. حاضرین مجلس, باتیں بہت طویل ہو گئی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں امن و امان عطا فرمائے, دنیاوی آفات و مصائب سے ہماری حفاظت فرمائے, ہمیں انتشار و اختلاف کی بجائے اتحاد و اتفاق عطا فرمائے, ہمیں دین کا صحیح علم حاصل کر کے اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہم پر رحمتیں و برکتیں نازل کرے, ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو اور آخرت میں ہمیں کامیابی و کامرانی عطا فرمائے. آخر میں میں پرلی کے ان نوجوانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت اچھے انداز میں اس کانفرنس کا انعقاد کیا. اللہ تعالیٰ ان کی تمام کوششوں کو شرف قبولیت بخشے اور مزید حوصلہ عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر و احسن الجزاء. اللہ رب العالمین ان تمام جو بھی اس کے اندر شامل ہے اللہ تعالیٰ سب کے کاموں کو قبول فرمائے, سب کے تعاون کو قبول فرمائے. امین. تقبل یا رب العالمین. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.